قیامت کا منظر ہوگا بھائی بھائی کو نہیں پہچانے گا ماں اور اولاد کا کتنا گہرا رشتہ ہوتا ہے ماں کہے گی میں نے تمہیں جنا ہی نہیں ہے اور جب جہنم میں ایک چیخ مارے گی سارے انسان فرشتے اور انبیاء ایسے گریں گے اور سب نفسی نفسی آدم علیہ السلام نفسی نفسی نوح علیہ السلام نفسی نفسی ابراہیم علیہ السلام اسماعیل اسحاق یعقوب یوسف یونس عیسیٰ موسیٰ ہود سارے انبیاء نفسی نفسی میری جان بچا میری جان بچا ایک طرف سے ایک آواز آئے گی یا رب امتی امتی یا رب امتی امتی یا اللہ میری امت یا اللہ میری امت جب نظریں آواز کی طرف چلتے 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 پہنچیں گی تو وہاں میرے آپ کے چولی پھیلا کے کھڑے یا میری امت کو یا اللہ میری امت کو